إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة، ولا تنس نصيبك من الدنيا، وأحسن كما أحسن الله إليك، ولا تبغ الفساد في الأرض، إن الله لا يحب المفسدين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ قصص کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت کا تعلق قارون کے سلسلے میں جو مضمون سورہ قصص میں آیا ہوا ہے، اس مضمون سے یہ آیت متعلق ہے. قارون کے سلسلے میں ہم سب جانتے ہیں کہ یہ قوم بنو اسرائیل کا ایک امیر ترین اور مالدار ترین شخص تھا. موسیٰ علیہ السلام سے اس کے رشتہ داری بھی تھی، چچا زاد بھائی بتایا جاتا ہے یا خود چچا بتایا جاتا ہے، مفسرین کے مختلف اقوال ہیں. تھا تو بنو اسرائیل میں سے، اللہ نے خوب دولت سے نوازا تھا، مال سے نوازا تھا، دولت نے اسے سرکش مزاج بنا رکھا تھا، تکبر اور غرور پیدا کر رکھا تھا، اور اسی سرکش مزاجی کے سبب وہ اپنی دولت کے بل بوتے پر بنو اسرائیل پر ظلم کر رہا تھا. تو کچھ اللہ والوں نے، کچھ اچھے لوگوں نے قارون کو نصیحت کی. جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے وہ وہی نصیحت ہے، نصیحت کے وہی کلمات ہیں جو قوم کے سمجھدار افراد نے قارون سے جو نصیحت کی تھی. کہا کہ وابتغ فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، کہا کہ جو کچھ اللہ نے تجھے دے رکھا ہے تو سب سے پہلے اس دولت کو آخرت کے کمانے کا ذریعہ بنا، آخرت کے گھر کی تلاش، آخرت کے گھر کی جستجو، یہ تیری دولت اور تیرے مال کا پہلا سبق ہونا چاہیے. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، ہاں اللہ نے جب نوازا ہے تو دنیاوی حصہ بھی نہ بھول، اچھا کھا، اچھا پی، اچھا پہن، اچھے گھر میں رہ، دولت کا اظہار، نعمت کا اظہار. کہا کہ اللہ نے جو کچھ دے رکھا ہے اس کو پہلے آخرت کے حصول اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنا، اور دنیاوی حصے کو بھی نہ بھول، دنیاوی حصے کو بھی فراموش نہ کر. وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اور جیسے اللہ نے تیرے ساتھ احسان کا معاملہ کیا ہے، تجھ پر احسان کیا ہے، تم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بندگی میں احسان کا معاملہ کرو، اور اس کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو. اور وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد مچاتے مت پھرو، کہ ان اللہ لا يحب المفسدین، اللہ فسادیوں کو پسند نہیں کرتا ہے، فسادیوں کو نہیں چاہتا ہے. حضرات، یہ جو نصیحت قارون کو کی گئی اس میں سے ایک جو جملہ ہے، احسن کما احسن اللہ الیک، یہ آج میرے خطبے کا موضوع ہے. قارون کو نصیحت کرنے والوں نے بڑی پیاری نصیحت کی، کہا کہ جیسے اللہ نے تجھ پہ احسان کیا ہے تو اللہ کی مخلوق پہ احسان کر. اس میں سب سے پہلی بات، احسان کا حکم ہے. احسان بہت عظیم صفت ہے،
محسن بندے اللہ کو بہت محبوب ہیں، بہت پیارے ہیں. خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام محسن ہے. ظاہر بات ہے کہ اس کے احسانات سے بڑھ کر اور کس کے احسانات ہو سکتے ہیں، اس کے انعامات سے بڑھ کر اور کس کے انعامات ہو سکتے ہیں. خود اللہ کا ایک نام محسن ہے، اللہ خود محسن ہے، اور احسان کی یہ صفت بندوں میں اسے بہت پسند ہے. اسی لیے قرآن مجید میں جو محسن بندے ہیں، دوسروں کے کام آنے والے، دوسروں کے ساتھ احسان کرنے والے، دوسروں کا بھلا چاہنے والے، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے، دوسروں کے ساتھ اچھا رویہ رکھنے والے، دوسروں کی مدد کرنے والے، دوسروں کا ساتھ دینے والے، یہ جو محسن بندے ہیں، جو احسان کا کیریکٹر رکھتے ہیں، احسان کا کردار رکھتے ہیں، اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر انہیں بے شمار بشارتیں سنائی. کہا وبشر المحسنین، اے پیغمبر میرے محسن بندوں کو بشارتیں سنا دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے. واللہ یحب المحسنین، کہا کہ جو بندے احسان کا کیریکٹر رکھتے ہیں، دوسروں کے کام آتے ہیں، وہ اللہ کی محبت کے حقدار بن جاتے ہیں، اللہ کی محبت ان کے حق میں واجب ہو جاتی ہے. ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت، اللہ کی تائید ان لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو احسان کا کردار رکھتے ہیں، احسان کا کیریکٹر رکھتے ہیں. ان اللہ مع الذین اتقوا، اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو متقی ہوتے ہیں. والذین هم محسنون، اور جو کہ محسن ہوتے ہیں، نیکوکار ہوتے ہیں. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، کہ اللہ تبارک و تعالی محسن بندوں کی نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا، محسن بندوں کے اجر و ثواب کو ضائع نہیں کرتا. قرآن مجید پڑھتے چلے جائیے، اللہ نے اس صفت احسان کا تذکرہ بے شمار آیتوں میں کیا، اور محسن بندوں کے حق میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑی فضیلتیں سنائی. یہ جو نصیحت ہے، احسن کما احسن اللہ الیک، اللہ نے جیسے تمہارے ساتھ احسان کیا، تم اس کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو. ایسا نہیں کہ یہ نصیحت صرف قارون کے لیے ہے، یہ نصیحت ہر ایک کے لیے ہے، یہ نصیحت ہر انسان کے لیے ہے، یہ نصیحت ہر مسلمان کے لیے ہے، یہ نصیحت ہر مومن کے لیے ہے، یہ نصیحت میرے لیے ہے، یہ نصیحت آپ کے لیے ہے، اور خاص کر جو صاحب نعمت ہے، جنہیں اللہ نے زندگی میں نعمتوں سے نوازا ہے، خوشیوں سے نوازا ہے. یہ نصیحت احسن کما احسن اللہ الیک کی نصیحت ہر صاحب نعمت کے لیے ہے. یہ خطاب ہر صاحب نعمت سے ہے. جس کو بھی اللہ نے کوئی بھی نعمت دے رکھی ہے، وہ اس خطاب کا مخاطب ہے کہ جیسے خالق نے تمہیں اس نعمت سے نواز کر احسان کیا، اب تم اس کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو. اللہ نے تمہیں مال دیا ہے، مال کے ذریعے دوسروں پہ احسان کرو. اللہ نے تمہیں قوت کی دولت سے نوازا ہے، قوت کے ذریعے دوسروں پر احسان کرو. اللہ نے تمہیں علم کی نعمت سے نوازا ہے، علم کے ذریعے دوسروں پہ احسان کرو. اللہ نے تمہیں ہنر کی دولت سے مالا مال کیا ہے، ہنر کے ذریعے دوسروں پر احسان کرو. اللہ نے تمہیں اثر و رسوخ عطا کیا ہے، اثر و رسوخ کے ذریعے دوسروں پہ احسان کرو. تو احسن کما احسن اللہ الیک کا یہ جو خطاب ہے، یہ ہر صاحب نعمت سے. اور اس احسان کے بھی یاد رکھیے دو پہلو ہیں، اس احسان کے بھی دو پہلو ہیں. ایک ہے نعمت ملنے کے بعد منعم حقیقی جو نعمت دینے والی ذات ہے اس کے ساتھ احسان کرنا، اس کی بندگی میں احسان کرنا، اچھی بندگی کرنا، یہ سب سے پہلا تقاضا ہے احسان کا. حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھیے، یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے محل میں پل رہے تھے، عزیز مصر کی بیوی کی نیت خراب ہوئی، عزیز مصر کی بیوی نے یوسف علیہ السلام کو ورغلایا، بہلایا، پھسلایا. عزیز مصر کی بیوی کسی بھی طرح سے یوسف علیہ السلام کو اپنے دام فریب میں پھنسانا چاہتی تھی، اور جب یوسف علیہ السلام کسی بھی طور آمادہ نہیں ہو رہے تھے تو پوری بے حیائی اور بے شرمی کے ساتھ اس نے زبان سے کہہ دیا، ہی تلک میں تمہارے لیے تیار ہوں. یوسف علیہ السلام کی زبان سے فوراً نکلا، قال معاذ اللہ انہ ربی احسن مثوائی، قال معاذ اللہ،
کہا کہ اللہ کی پناہ اللہ کی پناہ، انہو ربی احسن مثوائے، وہ میرا رب ہے جس نے مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا کہ مجھے کنویں میں ڈالا گیا تھا، اس نے کنویں سے مجھے نکالا اور مجھے بازار مصر میں بیچا گیا، اور رب العزت نے مجھ پر احسان کیا کہ احسان کر کے اللہ رب العزت نے مجھے اس شاہی محل میں پہنچایا اور اتنی عزت کی زندگی نصیب کی، اور جس رب نے مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا کیا میں اس کی نافرمانی کروں؟ معاذ اللہ، انہو ربی احسن مثوائے، اللہ کی پناہ کہ وہ میرا رب ہے، اس نے مجھے بہترین ٹھکانہ نصیب کیا ہے، میں اس کے احسان کا بدلہ نافرمانی سے دینا نہیں چاہتا۔ یہ اور بات ہے، اس آیت کی دوسری تفسیر بھی ہے، یہاں رب کی تفسیر آقا سے کی گئی ہے کہ عزیز مصر جس نے کہ مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا ہے، اتنی عزت سے رکھا ہے، اور میں اس کے ساتھ خیانت کروں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ تفسیر بھی کی گئی ہے۔ تو احسن کما احسن اللہ علیک، اس کا پہلا پہلو، اس کی پہلا مظہر یہ ہے کہ اللہ جو کہ محسن حقیقی ہے، منعم حقیقی ہے، اس کے ساتھ بندگی میں، اطاعت پہ، فرما برداری میں احسان کا معاملہ کیا جائے۔ اور احسن کما احسن اللہ علیک کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ مخلوق کے ساتھ احسان کیا جائے۔ خالق نے ہم پر احسان کیا، ہم اس کی مخلوق پہ احسان کریں۔ یاد رکھو، ہر نعمت کی زکات ہوتی ہے، زکات صرف مال کی نہیں ہوتی، مال کی ہم نکالتے ہیں زکات کہ سال میں ایک مرتبہ اللہ نے جو مال دیا اس کی زکات ہم نکالتے ہیں، جیسے مال کی زکات ہوتی ہے، ہر نعمت کی زکات ہوتی ہے، ہر نعمت کی زکات ہوتی ہے۔ مال ہم اس غریب کو دیتے ہیں جس کے پاس کے مال نہیں، اللہ نے ہمیں دیا، ہم اس غریب کو دیتے ہیں، ویسے ہی ہر نعمت کی زکات ہوتی ہے۔ یاد رکھنا، اللہ نے علم کی دولت سے نوازا ہے آپ کو، اس کی زکات یہ ہے کہ بے علموں کو علم سکھائیں آپ۔ اللہ نے ہنر کی دولت سے نوازا ہے آپ کو، اس کی زکات یہ ہے کہ جو بے ہنر ہیں انہیں ہنر سکھائیں آپ۔ اللہ نے آپ کو اثر و رسوخ سے نوازا ہے، اس کی زکات یہ ہے کہ آپ کمزوروں کے معاشرے میں کام آئیں، گمنام لوگوں کے کام آئیں۔ اللہ نے آپ کو قوت اور طاقت کی نعمت سے نوازا ہے، اس کی زکات یہ ہے کہ زندگی میں ہمیشہ آپ کمزوروں اور مصیبت زدہ انسانوں کا دست و بازو بن کے کھڑے ہوں اور ان کی مدد کریں۔ تو ہر نعمت کی زکات ہوتی ہے، ہر خوبی کی زکات ہوتی ہے، ہر صلاحیت کی زکات ہوتی ہے۔ احسن کما احسن اللہ علیک کا یہ خطاب ہر اس شخص کو یاد رکھنا چاہیے جس کو اللہ نے کسی بھی نعمت سے نوازا ہے۔ اور جو صاحب احسان ہوتا ہے نا، جو محسن ہوتا ہے، احسان کا کیریکٹر رکھنے والا، دوسروں کا بھلا چاہنے والا، دوسروں کے کام آنے والا، دوسروں کی مدد کرنے والا، ہیلپنگ نیچر رکھنے والا، وہ معاشرے میں جہاں بھی رہے اپنے کردار سے پہچانا جاتا ہے، معاشرہ اسے دیکھ کے کہہ دیتا ہے کہ یہ محسن ہے، یہ محسن ہے۔ وہ تندرست ہو، وہ خوشحال ہو، وہ مریض ہو، وہ صحت مند ہو، محسن انسان بہر صورت محسن ہوتا ہے، اور اس کے احسان کے کیریکٹر کو معاشرہ ہر جگہ پہچانتا ہے، اس لیے کہ زندگی کے حالات اسے احسان کے اس کیریکٹر سے دستبردار نہیں کرتے ہیں، محسن محسن ہوتا ہے۔ یوسف علیہ السلام کا واقعہ احسن القصص ہے، بڑے سبق ہیں، بڑی عبرتیں ہیں۔ یوسف علیہ السلام دیکھو محسن تھے، اور واقعی محسن تھے، اور ان کے محسن ہونے کی، ان کے احسان کی گواہی جب وہ قید خانے میں تھے وہاں بھی دی گئی، اور جب وہ قید خانے سے نکل کر مصر کے بادشاہ بن گئے، مصر کے تخت و تاج کے مالک بن گئے، وہاں بھی گواہی دی گئی۔ قید خانے کی مشقتیں، قید خانے کی آزمائش انہیں احسان کے کیریکٹر سے دور نہ کر سکی، اور اسی طرح سے تخت و تاج کی دولت، کرسی کا نشہ بھی انہیں احسان کے کیریکٹر سے دور نہ کر سکا۔ وہ قید خانے میں رہ کر بھی محسن رہے، وہ مصر کی کرسی پہ بیٹھ کے بھی محسن رہے، اور دونوں مقامات پہ لوگوں نے ان کے محسن ہونے کی، احسان کے کیریکٹر کی گواہی دی۔ قید خانے میں کیسے؟ دو ساتھیوں نے خواب دیکھا، ان کے ساتھ جو دو ساتھی داخل ہوئے تھے قید خانے میں، خواب دیکھا، خواب دیکھ کر اب تعبیر پوچھنا ہے، کس سے پوچھے؟
یوسف علیہ السلام کے پاس آئے، قرآن نے کہا وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ قَالَ أَحَدُهُمَا إِنِّي أَرَانِي عَصِرُ خَمْرًا وَقَالَ الْآخَرُ إِنِّي أَرَانِي أَحْمِلُ فَوْقَ رَأْسِي خُبْزًا تَأْكُلُ الطَّيْرُ مِنْهُ نَبِّئْنَا بِتَأْوِيلِهِ. یوسف علیہ السلام جن دنوں قید خانے میں داخل ہوئے، دو اور ساتھی ان کے ساتھ انہی دنوں قید خانے میں داخل ہوئے تھے، ایک نے کہا میں دیکھتا ہوں شراب نچوڑ رہا ہوں، دوسرے نے کہا میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اپنے سر پہ روٹیاں اٹھائے ہوئے ہوں، پرندے نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں. کہا کہ نبئنا بتأویل، یوسف ذرا تعبیر بتا دو ان خوابوں کی. کیوں؟ انا نراک من المحسنین. اللہ اکبر، انا نراک، قید خانے میں لوگ تو بے شمار ہیں، آپ سے اس لیے پوچھ رہے ہیں، آپ ان سارے لوگوں میں کچھ الگ ہی معلوم ہو رہے ہیں، کچھ جدا معلوم ہو رہے ہیں، آپ بڑے محسن نظر آ رہے ہیں ہمیں. انا نراک من المحسنین، قید خانے میں ان کے محسن ہونے کی گواہی دی گئی، تو وہیں آگے چل کر جب مصر کے تخت و تاج کے مالک بنے وہاں بھی ان کے محسن ہونے کی گواہی دی. کون گواہی دیتے ہیں؟ سگے بھائی. وہ نہیں جانتے کہ جس عزیز مصر سے ہم کلام ہیں وہی یوسف ہیں. وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں بھائی لوگ کہ ہم تو یوسف کو کنویں میں ڈال دیے، یوسف بچپن ہی میں ختم ہو گئے. ان بھائیوں کو خبر نہیں اللہ کا جو احسان ہوا یوسف علیہ السلام پر. تو جب یوسف علیہ السلام نے ایک تدبیر کے ذریعے، ایک پلاننگ کے ذریعے، ایک منصوبے کے ذریعے بنیامین کو اپنے پاس روک لیا، اب یہ بھائی بنیامین کے بغیر واپس نہیں جانا چاہ رہے تھے، ابا کو کیا منہ دکھائیں گے؟ پہلے ہی یوسف کے سلسلے میں ابا یعقوب کو زخم دے چکے ہیں ہم. اس لیے وہ یہ چاہ رہے تھے کہ بنیامین کو کسی طرح سے وہاں سے لے لے. تو انہوں نے عزیز مصر سے درخواست کی. کون ہے عزیز مصر؟ یوسف علیہ السلام. انہیں معلوم نہیں کہ ہم یوسف سے مخاطب ہیں. کہا یا ایوہ العزیز ان له ابا شیخا کبیرا فخذ احدنا مکانا انا نراک من المحسنین. کہا کہ اے عزیز مصر، آپ نے ہمارے بھائی بنیامین کو روک لیا، ٹھیک ہے اس نے چرایا، اس نے چرایا تم کہ. کہا کہ ایسا کرو، حالانکہ آپ جانتے ہیں یوسف علیہ السلام نے تدبیر کی تھی، وہ بنیامین کو اپنے پاس روکنے کے لیے ایک تدبیر یوسف علیہ السلام نے کی تھی. اور انہوں نے کہا، بھائیوں نے، یسرق فقد سرق له من قبل، اگر آج یہ بنیامین چرایا ہے، اس سے پہلے اس کا ایک بھائی تھا یوسف، وہ بھی چرا چکا ہے. کس سے بول رہے؟ خود یوسف علیہ السلام سے بول رہے ہیں، انہیں خبر نہیں کہ یہی یوسف ہے. تو کہا اب بنیامین کے بغیر نہیں جا سکتے، ابا جان کو کیا منہ دکھائیں گے؟ کہا قالوا یا ایوہ العزیز ان له ابا شیخا کبیرا فخذ احدنا مکانا. ایسا کیجئے عزیز مصر، ہمارے جو ابا ہیں بہت بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں، ایسا کیجئے بنیامین کو ہمارے حوالے کر دیجئے اور ہم میں سے اس کے بدلے کسی ایک کو رکھ لیجئے. اور یہ درخواست آپ سے اس لیے کر رہے ہیں انا نراک من المحسنین. انا، دیکھو یہ بہت بڑی بات ہے. عام طور پر نعمتیں ملنے کے بعد، دولت آنے کے بعد، چھوٹے لوگ تو ہمیں نظر آتے ہی نہیں. ایسا غرور سماتا ہے، ایسا تکبر آتا ہے، اتنے بڑے ہو جاتے ہیں کہ ہمیں چھوٹے لوگ نظر ہی نہیں آتے، ساری دنیا کو حقارت کی نظروں سے ہم دیکھتے ہیں. اللہ اکبر، احسان یہ اتنی عظیم صفت ہے کہ محسن انسان زندگی میں کہیں کہیں بھی رہے وہ محسن ہوتا ہے، زندگی میں جیسے بھی حالات سے گزرے وہ محسن ہوتا ہے، خوشحال رہے تب بھی محسن ہوتا ہے، تندرست رہے تب بھی محسن ہوتا ہے، صحت مند رہے تب بھی محسن ہوتا ہے، بیمار رہے تب بھی محسن ہوتا ہے. حضرات، ہمیں اور آپ کو زندگی میں اگر نعمتیں ملی ہیں، ہمیں اور آپ کو زندگی میں اگر نعمتیں ملی ہیں، تو ہمارے سامنے کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو ان نعمتوں سے محروم ہیں. ہر صاحب نعمت کو اس حیثیت سے دیکھنا چاہیے، مجھے جو نعمت ملی ہوئی ہے، میرے سامنے کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے. میرے پاس مال ہے، کتنے لوگ ہیں مال نہیں ہے. میرے پاس صحت ہے، کتنے لوگ ہیں صحت نہیں ہے. میرے پاس حسن و جمال ہے، کتنے لوگ ہیں حسن و جمال سے محروم ہیں. میرے پاس اثر و رسوخ ہے، کتنے لوگ ہیں کہ گمنام ہے، کوئی ان کی پہچان نہیں ہے معاشرے میں، اللہ نے مجھے شہرت سے. جس کو بھی اللہ نے نعمت دی ہے، اسے یہ معاشرے میں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے سامنے ارد گرد چاروں طرف ان نعمتوں سے محروم افراد کی ایک بڑی تعداد ہے. اور یاد رکھو، اللہ
انہی محروم افراد کے ذریعے سے ہمارا اور آپ کا امتحان لے رہا ہے، ہمارا اور آپ کا امتحان لے رہا ہے کیا اے ابن آدم میں نے تجھے نوازا ہے، میں نے تجھے دیا ہے، میں نے تجھے عطا کیا ہے، میں نے تجھ پہ احسان کیا ہے، اب میں دیکھوں گا کہ تو میرے بندوں پہ کتنا احسان کرتا ہے، کتنا دیتا ہے، کتنا نوازتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسرائیل کے ان تین افراد کا واقعہ بیان کیا، ہم بار بار سنتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کی آزمائش مقصود ہوئی، ایک برس کی بیماری والا، ایک گنجا شخص، ایک نابینا اور اندھا شخص۔ اللہ نے تینوں کے پاس فرشتے کو بھیجا، فرشتہ سب سے پہلے برس والے شخص کے پاس گیا، جا کے کہا کیا چاہتے ہو تم؟ اس نے کہا کہ پہلے تو یہ چاہتا ہوں کہ اچھی چمڑی مجھے مل جائے، اور یہ جو برس کی بیماری ہے وہ ختم ہو جائے، اچھا رنگ مجھے مل جائے۔ فرشتے نے دعا کی، بیماری ختم ہو گئی، چمڑی اچھی مل گئی، رنگ اچھا مل گیا۔ کہا مال کیا چاہتے ہو؟ کہا مجھے اونٹ چاہیے۔ فرشتے نے دعا کی، اونٹ مل گئے۔ پھر وہ اونٹوں میں پرورش ہونے لگی، یہاں تک کہ اونٹوں کا ایک بڑا ریوڑ اس کے پاس ہو گیا۔ گنجے شخص کے پاس گیا فرشتہ، جا کے کہا کیا چاہتے ہو؟ گنجے نے کہا کہ میں اچھے بال چاہتا ہوں، یہ گنجا پن چلا جائے کہ لوگ مجھ سے نفرت کرنے لگے ہیں، لوگ مجھ سے بدکنے لگے ہیں، یہ گنجا پن چلا جائے۔ فرشتے نے دعا کر دی، گنجا پن چلا گیا، اچھے بال آ گئے۔ کہا اور کیا چاہتے ہو؟ کہا کہ مال چاہیے، گائے چاہیے مجھے۔ فرشتے نے دعا کی، گائے مل گئی۔ پھر اس کی نسل کی پرورش ہوئی، یہاں تک کہ گایوں کا ایک ریوڑ اس کے پاس ہو گیا۔ اندھے شخص کے پاس گیا، کیا چاہتے ہو؟ کہا کہ بس اللہ چاہتا ہوں کہ بینائی لوٹ آ جائے، بینائی مل جائے۔ فرشتے نے دعا کی، بینائی مل گئی۔ کہا مال؟ کہا مجھے بکری چاہیے۔ دعا کی، بکری مل گئی۔ بکریوں کی پرورش کی، یہاں تک کہ پورا ایک ریوڑ ہو گیا۔ تینوں کی بیماری گئی، اللہ نے احسان کیا، صحت سے نوازا۔ غربت گئی، دولت سے نوازا، اللہ نے احسان کیا۔ اب یہ لوگ اس کی مخلوق پہ کہاں تک محسن بنیں گے کہ نہیں، اس کا امتحان اللہ نے لیا۔ بھیجا اسی فرشتے کو انسانی شکل میں، برس والے کے پاس فرشتہ گیا اسی برس والے انسان کی شکل میں۔ برس والے انسان کی شکل میں جا کے کہا، ایک مسافر ہوں، تھکا ماندہ مسافر ہوں، اسباب اور وسائل سے محروم مسافر ہوں، ذرا مدد کر دو، ایک اونٹ مجھے دے دو۔ اس نے کہا کہ ارے حقوق بہت ہیں، ذمہ داریاں بہت ہیں، ذمہ داریاں بہت ہیں۔ کہا اللہ نے تمہیں اس مال سے نوازا تھا؟ کہا کہ نہیں نہیں، یہ مال تو نسل در نسل چلا رہا ہمارے خاندان میں، نسل در نسل چلا رہا۔ فرشتے نے کہا کیا بات، حق ایسی نہیں ہے کہ تم ایک مرحلہ تھا زندگی کا کہ برس کی بیماری میں تھے، غریب تھے، نادار تھے، اللہ نے تمہیں اس صحت کی دولت سے نوازا اور جانور اور مال کی دولت سے نوازا، اور آج کہتے ہو کہ نسل در نسل سے یہ دولت چلی آ رہی ہے؟ اگر تم جھوٹے ہو تو پہلے جیسے تھے اللہ کرے ویسے ہی ہو جاؤ۔ ویسا ہو گیا۔ دوسرے شخص کے پاس گیا گنجا شخص، اور اس کے پاس بھی گنجے انسان کی شکل میں گیا فرشتہ، بدل کر غریبوں کا ہم بھیس غالب، تماشائے اہل کرم دیکھتے ہیں۔ گنجے انسان کے جو گنجا تھا، صحت مل گئی، اس کے پاس فرشتہ گنجے انسان کی شکل میں گیا، کہا تھکا ماندہ مسافر ہوں، اسباب اور وسائل سے محروم مسافر ہوں، اللہ کے لیے ایک گائے کے ذریعے میری مدد کر دو۔ اس گنجے، اس انسان نے بھی وہی جواب دیا، کہا کہ نئی نئی ذمہ داریاں بہت ہیں، حقوق بہت ہیں، ہمارے مسائل بہت ہیں، میں آپ کو دے نہیں سکتا ہوں۔ فرشتے نے کہا کہ اگر تم واقعی اپنی اس بات میں جھوٹے ہو کہ یہ نسل در نسل چلی آئی ہوئی دولت ہے، اور تم کبھی گنجے نہ تھے، ہمیشہ سے صحت مند رہے، تو پہلے جیسے تھے اللہ تمہیں ویسا ہی کر دے۔ لٹ گئی صحت، لٹ گیا مال،
اور نابینا کے پاس گیا, نابینا انسان کے پاس, نابینا وہ انسان جس کو بینائی اللہ نے لوٹائی تھی. فرشتہ نابینا انسان کی شکل میں گیا اور اس نے جب نابینا کے سامنے بات رکھی تو اس نابینا انسان نے کہا, اللہ کے بندے میں بھی ایک وقت تمہاری طرح نابینا تھا, غریب تھا, اللہ نے مجھے صحت کی دولت سے نوازا, بینائی سے نوازا, مال سے نوازا, لے جاؤ یہ بکریاں. فرشتے نے کہا رکھو رکھو, کہا کہ اللہ نے تم تینوں کا امتحان لیا تھا, تمہارے دو ساتھی ناکام ہو گئے اور تم کامیاب ہو گئے. اپنے ماضی کو کبھی بھولنا نہیں. آج ہمارے پاس نعمتیں ہوں گی, ماضی کو یاد کرو جب یہ نعمتیں ہمارے پاس نہیں تھیں, یا ہم شروع سے نعمتوں میں پلے ہوں گے. اپنے ماں باپ دادا کو یاد کرو, باپ دادا کتنے غریب رہے ہوں گے. انسان کو کبھی اپنے ماضی کو فراموش نہیں کرنا چاہیے, ماضی کو بھولنا نہیں چاہیے. یہ جو یاد ماضی ہے, ماضی کو یاد رکھ کر اس کا احساس کر کے اللہ کے جو مجبور بندے ہیں, مجبور بندوں کو نوازنا چاہیے. حضرات, جس کو بھی نعمت ملی ہوئی ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ معاشرے میں مجبوروں کی مجبوری کا احساس کرے, مجبوروں کی مجبوری کا احساس کرے اور اس احساس کے بعد احسان کرے. معاشرے کے بے شمار طبقات ہیں جو ہمارے احسان کے مستحق ہیں. غریبوں کا طبقہ, یتیموں کا طبقہ, بیواؤں کا طبقہ, مسکینوں کا طبقہ, مریضوں اور بیماروں کا طبقہ, قرض داروں کا طبقہ, غمزدہ انسانوں کا طبقہ, گمنام لوگوں کا طبقہ, بے اثر و رسوخ لوگوں کا طبقہ, دکھ کے مارے ہوئے انسانوں کا طبقہ. معاشرے کے کتنے طبقات ایسے ہیں جو ہمارے اور آپ کے احسان کے محتاج ہیں. زندگی میں ان مجبوروں کی مجبوری کا احساس کر کے ان کے اوپر احسان کرو. عید آتی ہے, ہم نے اپنے بچوں کے لیے اچھے کپڑے سلائے, اچھے کپڑے سلائے. عید کے دن ہمارے بچے اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, بڑے خوبرو نظر آ رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے. لیکن یاد رکھو, عید کے دن سچی خوشی ہمیں کب ملے گی؟ کہ جیسے ہم نے اپنے بچوں کو عید کی خوشیوں میں اچھے نئے کپڑے پہنا کر انہیں سنوارا ہے, اپنے خاندان کے وہ یتیم بچے, اپنے اڑوس پڑوس کے وہ یتیم بچے, اپنی بستی اور گاؤں اور محلے کے وہ یتیم بچے جنہوں نے باپ کا سہارا کھویا ہوا ہے, عید کے دن وہ خوشیوں سے محروم رہتے ہیں. عید کی سچی خوشیاں ہمیں تب ملیں گی جس طرح ہم نے اپنے بچوں کو عید کے دن خوشیاں دینے کے لیے نئے کپڑوں سے سنوارا ہے. ان یتیم باپ کا سہارا کھوئے ہوئے بچوں کو بھی, چاہے ان سے ہمارا رشتہ ہو کہ نہ ہو, اچھے کپڑے دلاؤ, اچھے کپڑے سلاؤ, اچھے کپڑے پہناؤ کہ انہیں باپ کی عدم موجودگی کا احساس نہ ہونے پائے اور عید کے دن ان کے چہروں پہ بھی ہمیں اسی طرح خوشیاں نظر آئے جس طرح ہمارے بچوں کے چہروں پہ نظر آتی ہیں. اللہ کی قسم, سچی عید اسی انسان کی ہوتی ہے, سچی عید اسی انسان کی ہوتی ہے, اور عید کی سچی خوشیاں اسی انسان کو ملا کرتی ہیں جو اپنی فیملی کے ساتھ ساتھ معاشرے کے غریبوں مجبوروں کی خوشیوں, مجبوروں کو خوشیاں بانٹتا ہے اور ان کی مجبوریوں کا احساس کر کے ان پہ احسان کرتا ہے. حضرات, ہمدردی کے دو بول, ہمدردی کے دو لقمے, ہمدردی کے دو گھونٹ اور ہمدردی کا معاملہ اللہ رب العزت کے پاس یہ کتنا درجہ رکھتا ہے. سبحان اللہ, ہم بارہا اس حدیث کا حوالہ دیتے ہیں مسلم شریف کی. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, ایک خاتون آئی میرے پاس, ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, یہ خاتون آئی میرے پاس, کیا مسئلہ ہے؟ دو بچیاں ہیں اس کے ساتھ, بھوکی ہے, وہ خود بھوکی ہے, دونوں بچیاں بھوکی ہے, آ کے مانگ رہی ہے کہ کھانے کے لیے کچھ دے دو. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں, گھر میں میں نے بہت ڈھونڈا, تلاش بسیار کے بعد, بہت ڈھونڈنے کے بعد گھر میں تین کھجوریں ملی. یہ پیارے نبی کا خانوادہ, یہ پیارے نبی کا گھرانہ ہے اور آپ کی گھر کی یہ صورتحال ہے, ڈھونڈنے کے بعد آپ کے گھر میں صرف تین کھجوریں ملتی ہیں. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے وہ تینوں کھجوریں اس خاتون کے حوالے کر دی, اس خاتون کے حوالے کر دی, اس ماں کے حوالے کر دی. ماں نے دو کھجوریں اپنی دو بچیوں کو دے دی اور ایک کھجور اپنے لیے رکھ لی. دونوں بچیوں نے اپنے اپنے حصے کی کھجور کھا لی.
اور ماں نے جب اپنی حصے کی کھجور منہ میں رکھنی چاہی بچیوں نے کہا کہ ماں یہ بھی ہمیں دے دیجیے. تو ماں نے وہ کھجور جو لقمہ بن چکی تھی اسے منہ سے نکالا, دو حصے کیے, آدھا آدھا کیا, ایک حصہ اس بچی کو, دوسرا حصہ اس بچی کو, اور خود بھوکی رہ گئی, کھائی نہیں. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا یہ منظر دیکھ رہی تھیں, یہ مجبوری اور یہ جذباتی منظر دیکھ کر بہت متاثر ہوئی کہ ماں جو ہے خود بھوکی رہ گئی, اپنی بچیوں کو کھلا دیا. پیارے نبی تشریف لائے, ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے سارا ماجرا بیان کیا. اللہ کے نبی, ایک غریب عورت آئی تھی اپنی دو بچیوں کے ساتھ, میں نے تین کھجوریں دیں, دونوں بچیاں اپنے اپنے حصے کی کھجور کھا چکی, اور جب ماں نے اپنے حصے کی کھجور کھانی چاہی تو بچیوں نے وہ بھی مانگ لیا. ماں نے اس کھجور کے دو حصے کی, ایک ٹکڑا اس بچی کو, دوسرا ٹکڑا اس بچی کو دے دیا, خود بھوکی رہ گئی. پیارے نبی نے کہا, عائشہ جانتی ہو اس ایک کھجور نے اس ماں کو نارے جہنم سے آزاد کرا دیا, اس ایک کھجور نے اس ماں کو نار جہنم سے آزاد کرا دیا. دیکھ رہے ہیں آپ, احسان کا ایک نوالا, احسان کا ایک لقمہ, احسان کی ایک کھجور. ایک ماں, ماں کے اندر فطری محبت ہوتی ہے اولاد کی. ایک ماں اگر فطری محبت کے تحت اپنے بچوں کو کھلاتی ہے خود بھوکی رہ کر, تو اتنی فضیلت ہے کہ ایک کھجور نارے جہنم سے آزادی کا سبب بنتی ہے. تو سوچو اگر ہم معاشرے کے وہ غریب جن سے ہماری کوئی رشتہ داری نہیں, ان کی مجبوریوں کا احساس کرتے ہیں, ان کے دکھ درد کو بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں, انہیں خوشیوں میں شریک کرتے ہیں, تو یہ کردار اللہ کو کتنا پسند نہیں آئے گا. وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ, یہ زندگی کا سبق ہے, یہ زندگی کا سبق ہے کہ جیسے اللہ نے تم پر احسان کیا ہے, اللہ کی مخلوق پہ احسان کرو. اللہ نے تمہیں اچھی حالت میں رکھا ہے, ڈھونڈو ان لوگوں کو جن کی زندگی پریشانیوں میں شکار ہے, جو پریشانیوں میں مبتلا ہیں, بیماریوں میں مبتلا ہیں, قرضداری میں مبتلا ہیں, ان کی زندگیوں میں دکھ درد کو بانٹنے کی کوشش کرو, اور ان کی زندگی کی کھوئی ہوئی خوشیوں کو دوبارہ لوٹانے کی کوشش کرو. تو حضرات, بہت ضرورت ہے کہ ہم جہاں بھی رہیں, جس معاشرے میں رہیں, جہاں رہیں, احسان کے کیریکٹر کے حامل بنیں, احسان کا کردار رکھیں, ہم محسن بن کر جئیں, ہم محسن بن کر جئیں, معاشرہ گواہی دے کہ وہ شخص محسن ہے, یہ بندہ محسن ہے. جس طرح یوسف علیہ السلام کے سلسلے میں گواہی قید خانے میں بھی دی گئی اور مصر کے تخت و تاج پہ بھی دی گئی, کتنے قرضدار ہیں جو آپ کی مدد کے محتاج ہیں, قرضداروں کی مدد کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو مسلمان کسی دوسرے کو دو مرتبہ قرض دیتا ہے تو اسے ایک مرتبہ صدقہ کرنے کا اجر و ثواب ملے گا. صدقہ جو واپس لوٹ کے آپ کے پاس آتا نہیں. ایک غریب کو آپ صدقہ دیتے ہیں, کہا قرض کی اتنی فضیلت ہے, قرض تو لوٹ کے آنے والی رقم ہے. آپ کسی مسلمان کو, کسی بھی انسان کو دو مرتبہ قرض دیتے ہیں تو جتنا پیسہ آپ نے قرض میں دیا ہے وہ اتنا پیسہ صدقہ کرنے کا اجر و ثواب ملے گا. دو مرتبہ قرض دینے سے قرضداروں کی مدد کرو, دوسروں کے کام آؤ. ہو سکتا ہے کہ ہم خود سامنے والے کی ڈائریکٹ مدد نہ کر سکتے ہوں, لیکن سفارش تو کر سکتے ہوں گے. ہم خود اگر مدد نہیں کر سکتے ہیں, مجبوروں کی سفارش کر دو. پیارے نبی نے فرمایا, اشفعوا تؤجروا, سفارش کرو اجر و ثواب سے نوازے جاؤ گے. اللہ نے آپ کو ہنر سے نوازا ہے, کتنے بے ہنر ہیں, کتنے بے علم ہیں, انہیں پڑھانے, سکھانے اور بنانے کی فکر کرو. احسان کے کردار کے ساتھ, احسان کے کیریکٹر کے ساتھ جو لوگ جئیں گے وہ اللہ کے پاس بڑی نعمتیں پائیں گے, اس لیے کہ اللہ کے پاس قانون ہے, اہل جزاء الاحسان الا الاحسان, سورۃ الرحمن جو نعمتوں والی سورت ہے. نعمتوں والی سورت میں اللہ نے کہا, هل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان کے سوا اور کچھ نہیں ہو سکتا. جو زمین پر محسن رہیں گے اللہ حشر کی عدالت میں روز قیامت ان پر محسن بنے گا. گھر سے دنیا میں بھی اللہ ان پر احسانات کی بارش کرتا ہے. دعا ہے رب العزت سے, اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو, ہم زمین میں جہاں بھی رہیں اور جب تک جئیں, اللہ ہمیں احسان کے کردار کے حامل بن کر
محسن بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. حضرات حسب معمول آج کے جمعے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 200 سے زائد مریض آپ کے تعاون سے جو ہے فیضیاب ہوتے ہیں ہر ماہ. آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے مجبور اور بیمار بھائیوں کے لیے زیادہ سے زیادہ مدد کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالى جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.